شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. شرح حدیث جبریل ہمارے ساتھ ہے. گزشتہ درسوں میں ہم نے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج مکمل کر لینے کے بعد توحید کے بارے میں بہت ساری باتیں ہم نے سنا کہ ایک مرتبہ ہم اس کو دہرا لیتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام نے دوسرا سوال کیا تھا کہ ایمان کیا ہے، ایمان کیا ہے، فاخبرنی عن الایمان، ایمان کے بارے میں مجھے بتائیے. تو ہم نے اچھی طرح جان لیا کہ ایمان چھ چیزیں ہیں، ایمان چھ چیزیں ہیں، اسلام کتنے چیزیں ہیں؟ پانچ. یہ مکمل گیارہ باتیں ہیں، اس کا جاننا ہمارے لیے ضروری ہے. تو اس سلسلے میں فرماتے ہیں کہ گیارہ باتیں تو آپ کو معلوم ہیں، گیارہ باتیں مطلب ایک مرتبہ میں اس کو گن لیتا ہوں تاکہ سننے والے بھی دوبارہ اس کو، ایک لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی دینا، نمبر دو نماز قائم کرنا، نمبر تین زکوٰۃ ادا کرنا، نمبر چار رمضان کے روزے رکھنا، نمبر پانچ اگر طاقت ہے تو حج کرنا، نمبر چھ، اب یہاں سے ایمان کا شروع ہوتا ہے، ایمان باللہ، ایمان بالملائکہ، ایمان بالکتب، نمبر چھ اللہ پر ایمان رکھنا، نمبر سات فرشتوں پر ایمان رکھنا، نمبر آٹھ اللہ کی نازل کردہ کتابوں پر ایمان رکھنا، نمبر نو رسولوں پر ایمان لانا، آخرت کے دن پر ایمان لانا، دس گیارہ تقدیر کے اچھے برے پر ایمان لانا. تو ہم لوگ پانچ چیزیں اسلام کی سن چکے ہیں. ایمان باللہ پر ہماری بات تھی، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا کیا مطلب ہوتا ہے. تو اس سلسلے میں ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کے متعلق چار باتیں جاننا ضروری ہے. صرف ایمان باللہ پر ایمان لانے کے لیے کتنا ہونا، چار باتیں ہمارے لیے جاننا ضروری ہے. پہلے تو یہ کہ ہم جانیں کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے. اگر اس پر ہی یقین نہیں ہے تو وہ ملحد ہے، زندیق ہے، دہریہ ہے، جسے اللہ تعالیٰ کی وجود پر یقین نہیں ہے. اور وہ سب سے بڑا باغی مجرم فرعون ہے. جیسے فرعون کہا کرتا تھا کہ اے حامان ایسا کرو، بڑا سا ٹور بناؤ، ہم جھانک کر دیکھنا چاہتے ہیں، تلاشنا چاہتے ہیں کہ اللہ ہے کہ نہیں ہے. تو اللہ موجود ہے، اتنا اس کا ایمان ہونا چاہیے. تو قرآن کی بہت ساری آیتیں بتاتی ہیں، قال لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر. تو اس کے بعد ایک اور چیز جسے انہوں نے بیان کیا، اللہ، پہلے بات تو یہ ہوئی کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، اس کو ہم مانیں گے. دوسری بات یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کے تعلق سے، دوسری چیز اللہ پر ایمان لانے کے تعلق سے یہ ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان لانا، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان لانا وہ تین چیزوں سے متعلق ہے. اگر اس کو ہم گراف کی شکل میں لکھ لیتے ہیں تو سمجھ میں آ جائے گا. اللہ پر ایمان لانا چار باتیں ہیں، دو باتیں ہم سن چکے ہیں، اللہ موجود ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت دوسری چیز. دوسری چیز وہ الگ سے، تو جیسے اللہ تعالیٰ کی جو ربوبیت ہے وہ تین چیزوں سے متعلق ہے، جیسے سلف کے بہت سارے اقوال اور اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خالق ہے، اللہ تعالیٰ مالک ہے، اللہ تعالیٰ مدبر ہے، پلانر ہے. تین چیزیں ہو گئیں. ایک اور چیز جس کے بارے میں ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہوا، جیسے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت پر ہمارا ایمان ہو، یہ چوتھی چیز ہے، یعنی تیسری چیز نہیں، ربوبیت کے بعد الوہیت، الوہیت بھی آتی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت پر ایمان ہو. تو یہ ربوبیت میں تین چیزیں آتی ہیں، ہاں اللہ تبارک، ایمان لانا ضروری ہے کہ اس پوری کائنات کا خالق اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. فرسٹ چیز اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کا مطلب ہے کہ پوری کائنات کا خالق اللہ تعالیٰ ہے،
اور دوسری چیز جو ہے پوری کائنات کا حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے. آپ بھی مالک ہیں, وہ بھی مالک ہیں, لیکن ہم اللہ کی دی ہوئی چیز کے مالک ہیں. ہماری مالک, ہماری ملکیت پائیدار نہیں ہے. اللہ آج ہم سے چھین کے کسی اور کو دے سکتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ جو مالک ہے, جیسے اللہ تعالیٰ حشر میں کہیں گے انا الملک انا الدیان, ہاں کہاں ہے دنیا کے بادشاہ, میں ہوں بادشاہ ہوں, تو مالک ہے. اور تیسری چیز یہ بتایا کہ ایمان لانا ضروری ہے کہ پوری کائنات کا مدبر اور ساری کائنات کا مدبر صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. چار چیز ہم بولے ہیں, چار چیز میں پہلی چیز اللہ تعالیٰ موجود ہے, دوسری چیز ربوبیت میں تین چیزیں ہیں, تین چیزیں ہو گئیں, اور ایک تیسری چیز جو بولتے ہیں الوہیت. الوہیت ہے کہ الوہیت میں یہ ہے کہ یہ جو بھی چیزیں ہیں خالق مالک مدبر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, تو پھر وہی سچا معبود ہے, اسی کی عبادت کی جائے, وہی اپنی عبادت میں اکیلا ہے, اسی کو توحید الوہیت کہتے ہیں. اس کے بعد ایک اور چیز جہاں ہم تھے, جس میں انہوں نے کہا کہ ایمان باللہ کے تعلق سے تیسری چیز جس پر ایمان لانا ضروری ہے وہ اللہ تعالیٰ کی الوہیت ہے, جسے توحید الوہیت کہتے ہیں. تو الوہیت جتنی عبادتیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کی جائیں, جیسے اللہ پر بھروسہ کرنا توکل ہے, مدد چاہنا استعانت ہے, استغاثہ ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں, دعا, خوف, یہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کیے جائیں, اس میں کوئی شریک نہیں ہے. تو یہاں تک بات ہماری ختم ہو چکی ہے. تو اور ایک بار ساری باتیں سمجھ میں آ گئیں, ہاں. تو ایمان کے تعلق سے آخری چیز جو ہمارے ساتھ تھی, اس چیز کو لے کر بہت سارے لوگ گمراہ ہوئے, بہت سارے فریق بنے, بہت ساری جماعتیں بنی, معتزلہ, ہاں جیسے بھی بہت سارے گروپ بنے اسی بات کو لے کر بنے. وہ بات کیا ہے, چوتھی بات جس پر ایمان لانا ہمارا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات, اسماء اسم کی جمع ہے, پلورل ہے, صفات صفت کی جمع ہے, اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں جو صفات ہیں اس پر پوری طرح ایمان لایا جائے. اللہ نے جو نام اپنے لیے ثابت کیا ہے اس کو صحیح مانا جائے, جس نام سے اللہ تعالیٰ نے انکار کیا اسے اللہ تعالیٰ کو دور کیا جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں, اس کی صفات میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہ کی جائے, کوئی تمثیل یعنی اس جیسے کسی کو مشابہت نہ دی جائے, تمثیل بیان نہیں کیا جائے, اس کی تکیف, جیسے ایک بچے کا نام ہم نے کل دیکھا کیف اللہ نام تھا, کیا تھا, تو میں نے اس کو سمجھا ابھی یہ نام کیا ہے, یہ تو نام تو جائز ہی نہیں ہے, ایسا نام تو شریعت میں نہیں ہے, تو ایسے نام نہیں ہونا چاہیے. ایسے نام کیا ہونا چاہیے, بدلنا چاہیے, ایسے نام تو نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ کی کوئی کیفیت نہیں ہوتی, اللہ تعالیٰ کی کیفیت ہم بیان نہیں کر سکتے. تو بہتر ہے کہ ناموں کے سلسلے میں مشورہ کر کے آدمی نام رکھے, جیسے ہمارے بھائی نے بہت مرتبہ مشورہ کیا تھا کہ کیا نام رکھا جائے, تو اس طرح کے نام جو ہیں یہ نام نہیں رکھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے اسماء, اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفات کے تعلق سے سلف کا کیا عقیدہ تھا, اس کو آپ اچھی طرح سمجھ لیں. خالی ایک لائن اگر ہم سمجھ لیں گے تو پورا معاملہ آسان ہو جائے گا. دیکھیے بس ایک ہی سی بات ہے, سلف کا جو عقیدہ ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفات کو لے کر دو باتوں پر مشتمل ہے. اچھا سن لو اکرم بھائی, ایک تنزیہ, ایک اثبات. دو نام کیا ہیں, اسے ہم سمجھانا پڑے گا, بہت کلاڑا ہے, سمجھ میں نہیں آئے گا, اس کو تھوڑا ہم آسان کر کے آپ کو بتائیں گے. تو ایک تنزیہ اور اثبات. تنزیہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو اس سے پاک کرنا, جو نام اللہ کے نہیں ہیں اس سے اللہ تعالیٰ کو کیا کرنا, پاک کرنا. اثبات کے معنی جو بات اللہ نے اپنے لیے ثابت کی ہے جو نام کو, وہ ہم بھی کیا کریں گے, ثابت کریں گے. سمجھ میں آیا, جو اللہ کا نہیں ہے اس سے اللہ کو کیا کرنا, دور کرنا, اسے کیا بولتے ہیں, تنزیہ, منزہ, پاک کرنا, اللہ کو کیا کرنا, تعال اللہ عما یقولون علوا کبیرا. ہاں تو تنزیہ کا معنی اللہ تعالیٰ کو کیا کریں گے آپ,
ویسے ناموں سے، ویسے صفات سے کیا کریں گے؟ الگ کریں گے. اس بات کے معنی اس بات نہیں، اردو کی اس یہ بات وہ بات نہیں، اس بات، الف سا با الف تا، اس بات کا معنی ہے ثابت کرنا. جو اللہ کے لیے ہے وہ اللہ کو کیا کرنا؟ ثابت کرنا. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کی پنڈلی ہے، اب اللہ کو پنڈلی بتانے میں آپ کو کیا پیٹ میں درد ہے؟ بولو نا، اللہ تعالیٰ کی پنڈلی ہے. کیسے ہے وہ ہم نہ نہیں معلوم، کما یلیق بجلالہ و کمالہ، لیکن اللہ نے ثابت کیا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ اللہ کو ثابت کریں گے. اللہ ہنستے ہیں، ہاں کیسا اللہ کیسا ہنستے؟ ارے اللہ نے کہا کہ اللہ کو ہنسی آتی ہے، تو ہم بھی کہتے ہیں کہ اللہ کو ہنسی آتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مٹھی میں لیں گے تو مٹھی، ارے اس طرح کا اشارہ بھی نہیں کرنا ہے، دیکھا آپ نے، تو اللہ تعالیٰ مٹھی میں لیں گے تو کیسے اللہ کی مٹھی ہے؟ اللہ جانتے ہیں. نہیں نہیں، سب ثابت کرے تو اللہ بندوں کے جیسے ہو جائیں گے. تمہیں ویسا کئی کو ثابت کر دیں، آپ بولو اللہ تعالیٰ کی مٹھی ہے، اللہ تعالیٰ کی پنڈلی ہے، اللہ تعالیٰ ہنستے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں، کما یلیق بجلالہ و کمالہ، جیسے اللہ تعالیٰ کے لائق ہیں. تو سلف کے پاس دو چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ کے ناموں، اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ تنزیہ اور اثبات. اثبات یعنی ایک ثابت کرنا، ایک اللہ تعالیٰ کو الگ کرنا. جو چیزیں اللہ کی نہیں ہیں اسے اللہ کو کیا کریں گے آپ؟ اللہ تعالیٰ کو الگ ثابت، نہیں نہیں یہ اللہ کے ساتھ جوڑیں گے تو نہیں، اللہ کے، اللہ تعالیٰ کی جو جلال اور کمال کی یہ چیز لائق نہیں. دیکھیں یہاں بتا دینے کی، سب سے پہلے انہوں نے لیا اثبات. اثبات الف سا با الف تا، اثبات سے مراد یہ ہے کہ ہر صفت کمال، جو بھی بڑی صفت ہے، کمال ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت ہے. اس طرح کہ اس اثبات میں تشبیہ کا کوئی شائبہ نہ ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کو کسی اور کے ساتھ تمہیں کمپیئر نہیں کریں یا مشابہ تشبیہ نہ دیں، اس کے جیسا ایسا ہرگز آپ نہیں بولیں گے. تاکہ مشبہ، جو اللہ تعالیٰ کو دوسروں کے جیسا کیا کرتے ہیں، تشبیہ دیتے ہیں، ان سے کیا ہو جائیں؟ ہم الگ ہو جائیں. اس بات کے معنی جو بھی اللہ تعالیٰ کے لیے بڑی صفت ہے، صفت کمال ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑی جائے. یہ بات. تنزیہ، تنزیہ سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر اس صفت سے پاک، مبرہ اور منزہ مانا جائے جس میں کسی نقص، ریمارک یا عیب کا شائبہ ہو. کوئی بھی چیز جس میں عیب ہو، ریمارک ہو، اللہ کے ساتھ ہم کیا نہیں کر سکتے ہیں؟ جوڑ نہیں سکتے ہیں. تو اس طرح تنزیہ میں تعطیل کا شائبہ نہ ہو، تاکہ منکرین صفات، بہت سارے گروپ ایسے پیدا ہوئے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو بالکل صفات سے الگ کر دیا. اللہ سنتا کیا؟ نہیں، اللہ سنتا نہیں. اللہ سنتا کو ہمیں بولے تو ہمیں دوسرے کے ساتھ جوڑے سر کا ہو جائیں گا، اس لیے ہمیں کیا بولتے ہیں؟ اللہ سنتا نہیں. اللہ دیکھتا کیا؟ نہیں، وہ بھی دیکھتا نہیں. تو ایسا کئی صفات، کچھ صفات کو انہوں نے مانا لیکن اکثر صفات کا کیا کر دیا؟ انکار کر دیا. تو ہم لوگ ویسا نہیں کریں گے. یہ انکار کرنے والے جہمیہ ہیں، معتزلہ ہیں، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو کیا کر دیا؟ بالکل اس ڈر سے کیا کر دیا؟ اللہ تعالیٰ کو بالکل کوئی چیز نہیں، نہ الگ کر دیا. تو دو چیزیں، سلف کا جو اصول تھا اثبات اور تنزیہ، اثبات اور تنزیہ، یاد رکھیں، زندگی بھر اس کو یاد رکھنا ہے. اسماء و صفات کے معاملے میں دو چیزیں بہت بہت اہم ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو آدمی قرآن پڑھتا ہے وہ اچھی طرح سمجھ جاتا ہے. جیسے قرآن مجید کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشورا آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. دیکھا، لیس کمثلہ شیء، یعنی اس جیسی کوئی چیز نہیں، اللہ تعالیٰ جیسی کوئی چیز نہیں. تو مطلب کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ کو کسی کے ساتھ ہم کیا نہیں کریں گے؟ جوڑیں گے نہیں، خلاص، مشبہ کا رد ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ کیا بولتے ہیں؟ وہو السمیع، وہ سننے والا ہے.
معطلہ کیا کرتے ہیں؟ سننے کا انکار کرتے ہیں. ہم بولتے ہیں کہ اللہ خود بولتا ہے کہ اللہ سنتا ہے؟ تو ہم بولتے ہیں اللہ سنتا ہے، لیکن کیسے سنتا ہے وہ اس کے جلال اور کمال کے لائق ہے، اسے ہم نہیں بولیں گے کہ اللہ تعالیٰ کیسے سنتا ہے. البصیر اور دیکھنے والا ہے، اللہ تعالیٰ دیکھتا بھی. یہ سورہ شورا آیت نمبر 11 آپ کو یاد رکھنا چاہیے زندگی میں، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. اس میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں. ہم لوگ کیا بولے، سلف کا جو معمول تھا تنزیح، تنزیح اس آیت سے کہاں نکلتا ہے؟ لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. تو اس میں اللہ کو کیا کرے، ہمیں پاک کر دیے، تنزیح آ گئی. اچھا اثبات کا آیا، سمیع البصیر، وہو سمیع البصیر، اللہ سننے والے ہیں دیکھنے والے ہیں. تو تنزیح بھی آ گئی اور اثبات بھی آ گیا، دونوں چیزیں اس میں آ گئیں. تو ایک آیت میں دونوں کا رد، دونوں کی دلیل ہمارے پاس آ گئی، لیس کمثلہ شیء وہو سمیع البصیر، یعنی وہ سنتا اور دیکھتا ہے. کیسے؟ کوئی پوچھے ہم سے کہ کیسے اللہ سنتا ہے، ہم ہیں، ہم لوگ مخلوق سے اللہ تعالیٰ کو مشابہت نہیں دیں گے. اللہ تعالیٰ جیسے اس کے ذات کے لائق ہے، کیا اس کا سننا اور دیکھنا مخلوقات کے جیسے ہے؟ انسان جیسے ہم، انسان دیکھتا ہے، تو جیسے ہم یہاں بیٹھے ہیں، پیچھے کیا ہو رہا ہے ہم کو نہیں معلوم، دیوار ہے ہم کو نہیں معلوم، سامنے کیا ہو رہا ہے، کون آیا ہے ہم کو نہیں معلوم. اگر کوئی بات کرنے لگے تو ہم ایک ہی آدمی کی بات سنیں، ساروں کی بات نہیں سنیں. جو اردو میں بولا ہم اسے سمجھے، کوئی ملیالی میں بولے تو ہم نہیں سمجھیں، غیر زبان میں بولے تو ہم نہیں سمجھیں. تو کیا مخلوق کی طرح اللہ تعالیٰ سنتا ہے؟ نہیں. پھر کیسے سنتا ہے؟ جواب، کیونکہ اللہ نے کہا لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کے جیسا کوئی نہیں. خلاص. طيب، اس کے بعد توحید کے جو اقسام ہیں، توحید کی جو قسمیں ہیں، وہ کیسے آپ بولتے ہیں کہ توحید کی قسمیں ہیں؟ جیسے توحید الوہیت آپ نے کہا، توحید ربوبیت آپ نے کہا، توحید اسماء و صفات، تین قسمیں آپ نے کہا. تو ان اس طرح قسمیں بنانے کی آپ کے پاس کوئی دلیل ہے کیا توصیف صاحب؟ اس طرح جو قسمیں آپ بناتے ہیں، اس کی کوئی دلیل آپ کے پاس ہے کہ کیسے آپ توحید کی قسمیں بناتے ہیں؟ دیکھیں، تو یہ تینوں قسمیں جیسے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ربوبیت، اللہ تعالیٰ رب ہے. تو میں نے اللہ، جب بھی رب کی بات آپ کہیں گے تو آپ مانیں گے کہ اللہ خالق ہے، مالک ہے، پلانر ہے، مدبر ہے. تو اس کے لیے بھی کوئی دلیل چاہیے. اللہ تعالیٰ کی الوہیت کی بات آپ کہیں گے کہ دعا، خوف، رجا، توکل، بھروسہ، استعانہ، استغاثہ، سب اللہ تعالیٰ، اکیلے اللہ تعالیٰ اس کا مستحق ہے، تو اس کے لیے بھی دلیل چاہیے. اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں، اثبات اور تنزیہ کی آپ بات کہیں گے تو اس کے لیے بھی کیا چاہیے، دلیل چاہیے. تو کہا کہ توحید کی ان تینوں اقسام کا علم اللہ تعالیٰ کی کتاب اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی استقراء سے حاصل ہوتا ہے. تو اگر آپ صرف سورہ فاتحہ کو پڑھ لیں، جو ہر نماز میں ہم پڑھتے ہیں، تو کوئی نقش بندی نہیں رہے گا، کوئی معتزلہ نہیں رہے گا، کوئی قبر پرست نہیں رہے گا، اگر صرف سورہ فاتحہ کو سمجھ جائیں. سورہ فاتحہ کو اگر سمجھ جائیں تو سارے لوگ اچھے ہو جائیں گے. سورہ فاتحہ جس کا ایک نام کیا ہے، ام القرآن یا ام الکتاب، اور ایک نام شفا، ماشاء اللہ بارک اللہ فی علمکم، اور ایک نام الرقیہ بھی ہے، الرقیہ بھی ہے، اور ایک نام بھی ہے السبع المثانی، اور ایک نام بھی ہے السبع المثانی. تو اتنی عظیم سورت ہے سورہ فاتحہ. تو القرآن العظیم، والقرآن العظیم یہ بھی کہا گیا ہے. تو یہ سورت پوری کی پوری توحید کی تعریف کرتی ہے. اسی لیے ہر رکعت میں آپ یہ سورت پڑھیں گے، چاہے امام ہوں، آپ مقتدی ہوں، چاہے فرض پڑھ رہے ہوں، چاہے نفل پڑھ رہے ہوں،
हर रकात में आप क्या पढ़ेंगे? सूरह फातिहा पढ़ेंगे। तो इस सूरह मुबारका से तौहीद से मुतालिक, तौहीद की तीनों किस्मों की दलील सूरह फातिहा में मिल जाती है। आपको इधर उधर टटोलने की ज़रूरत नहीं। वैसे सूरह मरियम में भी एक आयत है, हाँ नहीं? तो यहाँ कैसे मिलती है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह, सारी तारीफ, तौसीफ, तहमीद, थना, सब के सब किसके लिए है? अल्लाह के लिए है। किसी को नाराज़ नहीं होना चाहिए कि मुझे हाजी साहब बोले नहीं, मुझे जनाब बोले नहीं। हमारे टीम में बहुत लोग आई हैं, उनको नाम लिखना का तो भी हमें जनाब जनाबत वो क्या कह के लिखना हो, नहीं लिखे तो नाराज़ हो जाते। तो ऐसी सारी चीज़ें हम लोग उनको लिखना पड़ता। हाँ, तो अल-किब्रुरिदाई तारीफ किसके लिए है? हाँ, इज्जत के लिए। किसी की खातिर लिखते हैं तो ठीक है, तो अगर इज्जत दूसरे दे तो आदमी को लेना चाहिए, ज़बरदस्ती लेना नहीं चाहिए। हाँ, आपने मेरा नाम ऊपर नहीं लिखा, नीचे नहीं लिखा, शुरू में नहीं लिखा, आखिर में नहीं लिखा, ऐसा सब नहीं बोलना चाहिए। तो ये ज़बरदस्ती का उसूल है। तो ऐसे तो इसलिए कि इज्जत किसके लिए है? वलिल्लाहिल इज्जा वलि रसूली वलिल मोमिनीन। तो अल्लाह ताला इज्जत देता है। इज्जत देने वाला कौन है? अल्लाह ताला है। व तुइज्जु मन तशा, अल्लाह ताला है जो इसको चाहे इज्जत देता है। तो यहाँ ये बात बताते हैं कि अल्लाह ताला ने इब्तिदाही कर दी, सारों के मुँह सील कर दिया, कहा कि हम्द व तना, तहमीद, तमजीद, तना किसके लिए है? अल्लाह के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये तौहीद है, उलूहियत है। क्या है? समझ में आया? फर्स्ट इससे तौहीद उलूहियत की दलील आ गई। अल्लाह ताला बंदे की हम्द बयान करता है जो उसकी ज़ात की इबादत करार पाएगी, और जैसे हम ये पढ़ते हैं अल्लाह ताला उसका जवाब देते हैं, हम्मदनी अबदी, मज्जदनी अबदी, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। और फिर रब्बिल आलमीन, जब ये कहते हैं कि तौहीद रुबूबियत है, ये क्या हो गया? तौहीद उलूहियत की दलील भी आ गई, फिर तौहीद रुबूबियत की दलील भी आ गई। रुबूबियत रब्बिल आलमीन, तीनों चीज़ों की दलील है इसमें कि रब खालिक भी है, मालिक भी है, मुदब्बिर भी है, तीनों चीज़ों की दलील आ गई। खैर, सूरह फातिहा की पहली आयत में क्या हो गया? उसके बाद एक की दलील हमारे पास बाकी रह जाती है, अस्मा व सिफात। अर्रहमान अर्रहीम, आप अर्रहमान अर्रहीम, वो दलील भी आपके पास आ गई। नहीं तो कहा कि रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम में तौहीद अस्मा व सिफात का बयान है। अच्छा चलिए, फिर अब आगे आप जाते हैं मालिक यौमिद्दीन, इसमें भी तौहीद रुबूबियत है। मालिक किसका मालिक है? आखिरत के दिन का मालिक है, जिस दिन सारे फरिश्ते ख़त्म हो जाएंगे, ये संसार, दुनिया, ज़मीन, आसमान, पहाड़, सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह कहेंगे अनल मलिक, अनल मालिक, मैं अल्लाह हूँ। अल्लाह कहाँ हैं लोग, कहाँ हैं वो लोग? तो कोई बाकी नहीं रहेगा। अल्लाह ताला है जो हकीकी मालिक है। ये सारी कायनात की मिल्कियत अल्लाह की तरफ वापस आ जाएगी। अल्लाह ही ने मालिक बनाया था ये सारे बड़े बड़े टवर, ब्रुज, ये सारे सारे बड़े बड़े। ये कहा कि कल एक साहब इंटरव्यू ले रहे थे, वो साहब का जो इंडिया के बड़े मालदार हैं, तो एक घंटे में वो 14 करोड़ या 1400 करोड़ कमाते हैं सिर्फ एक घंटे में। तो इतना बड़ा कमाने वाला भी क्या है? दुनिया का मालिक है। लेकिन एक दिन आएगा उसकी मिल्कियत भी क्या हो जाएगी? उसके हाथ से छिन जाएगी। और अल्लाह ताला है जो हकीकी मालिक है। अच्छा, अर्रहमान अर्रहीम, तो तौहीद तो यहाँ कहते हैं क्योंकि अल्लाह ताला हर चीज़ का मालिक होना इसी के ज़िम्न में आता है। उसके बाद मालिक यौमिद्दीन ज़ाहिर है, तौहीद रुबूबियत की दलील है। उसके बाद देखिए इय्याका नअबुद, ये किसकी दलील है? बोलिए सना भाई, बोलेंगे हम तेरी ही इबादत करते हैं, माशाल्लाह, तौहीद उलूहियत की दलील है। अच्छा, व इय्याका नस्ताईन,
ये किसकी दलील है? हाँ, हम तेरी ही मदद चाहते हैं, उलूहियत की दलील हुई, तौहीद उलूहियत की दलील हुई। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, तो तौहीद उलूहियत के इल्म पर मुश्तमिल है, जबकि व इय्याक नस्तईन तौहीद रुबूबियत को मुतज़म्मिन है। लेकिन उसमें तौहीद उलूहियत और रुबूबियत दोनों चीज़ें शामिल हो जाती हैं। उसके बाद यहाँ है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमको सीधा रास्ता बता दे। तो ये दुआ है, दुआ ऐन इबादत है, अद्दुआ हुवल इबादा, इसका ताल्लुक भी तौहीद उलूहियत से है, ये भी तौहीद उलूहियत, इसलिए कि इबादत है। जैसे दुआ, खौफ, ये सारी चीज़ें क्या हैं? तौहीद उबूद। एक छोटा सा फ़र्क हमारे पास है जो हमेशा बच्चों को समझने में थोड़ा दिक्कत होती है, तो इंशाअल्लाह आज हम ख़त्म कर लेंगे। ज़रा जम कर आप सुने, बड़ी मज़े की चीज़ है, शायद खाने की चीज़ों में इतना मज़ा ना आता हो जितना इसमें मज़ा आता है। तो इसमें एक फ़र्क इन्होंने बताया, कभी भी हम कन्फ्यूज़ हो जाते हैं जब भी तौहीद रुबूबियत और तौहीद उलूहियत को सुनते हैं, इन दोनों में क्या फ़र्क है, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन तौहीद रुबूबिया एंड तौहीद उलूहिया। तो एक फ़र्क की सूरत यह हो सकती है कि इबादत के ताल्लुक से, इबादत के ताल्लुक से बंदों के जितने अफ़ाल हैं, बंदों के जितने एक्टिविटीज़ हैं, जैसे नमाज में खड़े होना ये इबादत है, और रुकू करना, सजदे में जाना, ज़िक्र करना, और तशहुद में बैठना, उम्रा करना, हज करना, रोज़ा और ज़कात देना, रोज़ा रखना, ज़कात देना, ये सारे तौहीद उलूहियत हैं, इबादत हैं। ये सारे क्या हैं? तौहीद उलूहियत हैं। और अल्लाह ताला के तमाम अफ़ाल जो वो मखलूक़ के लिए अंजाम देता है, ये सब तौहीद रुबूबियत हैं। अल्लाह ताला के जो काम हैं, इसलिए कि अल्लाह ताला मालिक है, बहुत सारे बंदों के लिए वो रिज़्क देता है, ये तौहीद रुबूबियत से मुश्तमिल है। गोया तमाम अफ़ाल, अफ़ाल अल्लाह, अल्लाह ताला के जितने काम हैं वो तौहीद रुबूबियत हैं, बंदे के जितने काम हैं वो क्या हैं? तौहीद उलूहियत है, हमारी जो इबादत है। अफ़ाल, बंदा अल्लाह के लिए जो काम करता है वो सब तौहीद उलूहियत है, अल्लाह बंदे के लिए जो काम करता है वो सब तौहीद रुबूबियत है, बंदे के लिए रिस्क देता है तो अल्लाह रज़ाक है, तौहीद रुबूबियत है। अल्लाह बंदे को बच्चे पैदा करता है, अल्लाह पैदा करने वाला है, तो वो क्या है? तौहीद रुबूबियत है। ज़रूरी है कि बंदे इबादत के ताल्लुक से जो बातें अंजाम देते हैं उनमें तौहीद के तकाज़ों को पूरा करें और हर किस्म के शिर्क से बचें। तो इसी तरह अगर बंदे अपने अफ़ाल में अगर शिर्क से बच जाते हैं, जैसे खड़े होना, अलर्ट हम लोग खड़े होते हैं, कहाँ खड़े होते हैं? नमाज में खड़े होते हैं, हाथ बांध कर, लिहाजा इत्मीनान से, सुकून से, इन्हिमाक से, वल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। आज सुबह में मैं दर्स दे रहा था, तो नमाज में आप खुशू खुजू से ठहरेंगे लेकिन रत्ती चलेगा, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमामा को गोद में उठाते थे, रखते थे, कभी सामने कोई शैतान या जिन आ गया तो अल्लाह के नबी आगे पीछे हटे नहीं, आगे पीछे हटे। तो ऐसा हो सकता है, लेकिन दाढ़ी से खेल लेना, मिस कॉलां देख लेना, व्हाट्सएप मैसेजा देखना, ऐसा सब नमाज में वो भी होता कि अल्लाह वहाँ तक मैं गया नहीं, अस्तगफिरुल्लाह, वो अच्छा खा को पेट भर खा को डकार मारते बाजू वाला परेशान हो जाता। तो ये सारी चीज़ें नमाज में वो नमाज की खुशू खुदू को ख़त्म कर देती हैं, इसकी इजाज़त नहीं। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं एक मरतबा घर आई, कहीं बाहर गई थी, अल्लाह के नबी नमाज में ठहर गए थे, तो फस्तफ़तहतुल बाब, मैंने दरवाज़ा खोलने की ये किया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाजी की हालत में पीछे से आकर दरवाज़ा खोले, फिर नमाज को अल्लाह के नबी ने कंटिन्यू किया। तो ज़ाहिर है वो फ़र्ज़ नमाज नहीं थी, अगर फ़र्ज़ नमाज होती तो अल्लाह के रसूल घर में नहीं पढ़ते थे,
تو نفل نماز تھی. تو فرض نماز میں کی بات جب تک آتی ہے تو اللہ کے رسول امامہ کو گود میں لیے ہیں اتارے ہیں فرض نماز میں وہ بھی ہوا ہے, کبھی آگے پیچھے کیے ہیں یہ بھی فرض نمازوں میں ہوا ہے, ہو سکتا ہے. اسی لیے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے پانچ ٹائپ بتائیں, اس کی کتنے حرکت یسیرہ لائٹلی جو حرکت ہوتی ہے نماز میں اس کی کتنے بتائے ہیں, پانچ. یہ محرمہ حرام ہے, یہ کر سکتے ہیں, تو ہر ایک کا انہوں نے بتایا ہے, بڑی تفصیل ہے انشاءاللہ پھر ہم سنیں گے پانچ قسم کی حرکتیں وہ کیا ہیں انشاءاللہ ہم لوگ سنیں گے, آپ یاد دلائیے مجھے انشاءاللہ. تو یہاں یہ کہتے ہیں, تو یہاں انہوں نے کہا کہ توحید جاننے کے لیے کم از کم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بندے جو کام کرتے ہیں جیسے نماز میں کھڑے ہونا سکون صبر سے کھڑے ہوں گے, اسی طرح اگر کوئی آدمی جا کے کسی قبر پہ ٹھہرتا ہے چاہے وہ کسی ولی کے قبر پر ٹھہرے یا کسی گھاٹ پر جا کے ٹھہرے, کوئی بھی گھاٹ ہو کوئی بھی قبرستان ہو, ہاں جا کے ٹھہرتا ہے تو یہ شرک ہے, یہ شرک ہے. اللہ کے لیے جو عبادات بجا لاتا ہے اس میں وہ شرک کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی جو ربوبیت کے جو افعال ہیں تو بھی اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کو جنت نہیں دے گا, یہی بات وہ بتاتے ہیں. تو اسی طرح توحید کے دونوں اقسام کے تعلق سے شرک سے بچاؤ ممکن ہو سکے گا. تو کہتے ہیں آخر میں انہوں نے کہا اسی طرح سورہ ناس کہتے ہیں کہ اگر توحید آپ کو سیکھنا ہے تو قرآن کی دو سورتیں اچھی طرح پڑھ لو توحید سمجھ میں آ جائے گی, پہلی سورت اور آخری سورت. سورہ فاتحہ ہم نے پڑھ لیا, اور آخری سورت کون سی پڑھو بولتے ہیں؟ سورہ ناس. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. تو توحید الوہیت دیکھیے, قل اعوذ برب الناس, تو اللہ تعالیٰ سے استعاذے کا ذکر ہے, آئی سیک ریفیوج, میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں. تو کس سے؟ میں اللہ کے پناہ میں آتا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے, اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے, یہ توحید الوہیت ہے. اچھا قل اعوذ یہ توحید الوہیت ہے, برب الناس توحید ربوبیت ہے, توحید ربوبیت ہے, اور توحید اسماء و صفات بھی ہے, توحید اسماء و صفات بھی ہے اس میں, لوگوں کا رب. اچھا ملک الناس توحید ربوبیت ہے, ہاں توحید ربوبیت ہے, اور توحید اسماء و صفات بھی ہے. مالک, اللہ کا ایک نام کیا ہے؟ مالک ہے, ملک ہے, تو توحید ربوبیت بھی ہے, توحید اسماء و صفات بھی ہے. الہ الناس لوگوں کا اکیلا سچا معبود ہے, توحید الوہیت بھی ہے, توحید اسماء و صفات بھی ہے. سبحان اللہ, کتنا ایزی ہے توحید کو سمجھنا, لوا خامخواہ دماغ خراب کر لیتے ہیں, آسان ہے. الہ الناس سارے, تو ابھی جو جتنے بھی یہ اخوانی ہیں جتنے بھی یہ دماغ جن کا خراب ہے وہ ریاض سیزن میں لگے ہوئے ہیں, ریاض میں کیا کی ہوا, ناچ ہوا, گانا ہوا, ابھی اس میں ان کا ٹائم چل رہا ہے. یہاں جو ہوتا ہے اس کے خلاف منہ کھولنے ان کو دم نہیں ہے, لیکن کہاں جاتے ہیں وہ مکہ مدینہ, وہاں جو ہوتا ہے اس کے خلاف ان کے پیٹ میں گڑبڑ ہوتے رہتی, تو وہ ٹائپ ہے اسی, ان کے دماغوں میں وہی گھاس بھرا ہے, وہی باتیں وہ بولتے ہیں, ان کی زبانوں سے اچھی باتیں نہیں آئیں گی. کبھی وہ بلاد حرمین کی تعریف نہیں کریں گے, کبھی کعبے کی حرمت کی ذکر نہیں کریں گے, کبھی بھی یہی الاپیں گے, وہاں ایسا ہوا ایسا ہوا, انووا نہیں تھے کیا ہوا, جو آیا میڈیا میں یا واٹس ایپ یونیورسٹی میں اسی سے پڑھے ہیں, اب اسی کو بکتے رہتے ہیں, اسی پر ٹائم لگاتے رہتے ہیں, اللہ ہدایت دے. تو وہ تو توحید کی سلطنت ہے, جہاں توحید کی آبیاری ہوتی ہے, توحید ہی کا وہاں, اسی کی برکت سے اللہ تعالیٰ وہاں کے زمینوں سے سونا اگل رہا ہے, یہ توحید کی برکت ہے. اس کے بعد توحید ربوبیت
اور توحید اسماء و صفات توحید الوحیت کو مستلزم ہے. اچھا سمجھ لیے, توحید ربوبیت اور توحید اسماء و صفات یہ دونوں کے ساتھ توحید الوحیت مستلزم ہے, یعنی کمپلسری ہے. اگر صرف توحید ربوبیت ہے, اگر توحید الوحیت نہیں ہے کام نہیں آئے گا. جیسے مکے کے لوگ تھے توحید ربوبیت کو مانتے تھے, توحید الوحیت کو نہیں مانتے تھے, تو اسی لیے ان کے ساتھ جنگ بدر ہوئی, جنگ احد ہوئی. تو توحید الاسماء والصفات ہے, توحید الوحیت نہیں ہے, تب بھی نہیں چلے گا. توحید الوحیت مسٹ. نہیں, آپ کے پاس گاڑی ہے, سیٹ ہے, سب ہے, لائسنس ہے, پیٹرول نہیں ہے, کچھ نہیں چلے گی. گاڑی بڑی بڑی کتنی خوبصورت کیوں نہ ہو, گاڑی کتنا عمدہ کیوں نہ ہو, ساری چیزیں موجود ہیں, لیکن جو اصل چیز ہے وہ چیز نہیں ہے. تو گاڑی آپ خود چلا کے لے جائیں گے, خود سے نہیں چلے گی. تو ایک بات تو کہتے ہیں, انبیاء کرام کی اصل دعوت کا جو محور تھا وہ توحید الوحیت ہے. سارے انبیاء نے جو دعوت کی جو اصل کسوٹی ان کے پاس تھی وہ کون سی تھی؟ توحید الوحیت. تو اور توحید الوحیت پر مکمل ایمان, توحید توحید ربوبیت اور توحید اسماء و صفات کے اقرار کے بغیر ممکن نہیں. صرف توحید الوحیت ہے تب بھی نہیں چلے گا, اس کے ساتھ ساتھ توحید ربوبیت اور توحید اسماء و صفات دونوں چیزیں ہونی چاہیے. تو لہذا ربوبیت اور اسماء و صفات پر ایمان حقیقت میں توحید الوحیت پر ایمان کو مستلزم ہے. اللہ تعالیٰ نے انہوں نے قرآن مجید کی بہت ساری آیتیں ہمارے سامنے پیش کی ہیں. یہ آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت جو ہم ہمیشہ دعویٰ میں دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں. اس آیت کو آپ دعویٰ میں بہت زیادہ استعمال کر سکتے ہیں. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, یہ آیت ہمیشہ ہم پڑھتے ہیں. اسی طرح قرآن مجید کی اور بھی آیتیں ہیں, سورۃ النمل آیت نمبر 60 سے 64 تک, 60 to 64, پوری ماشاء اللہ سورۃ یہ سورۃ النمل کی آیت ہے, سورۃ النحل کی آیت ہے. ایک بار ذرا دیکھ لیں, مجھے لگتا ہے ہاں, تو ایک بار ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں, مجھے ذرا ڈاؤٹ آتا. تو ایک بار ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں, نمل, سورۃ النمل کی آیت ہے, آیت نمبر 60 سے 64 تک, 60 سے 64 تک. امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجه ما كان لكم من تنبتوا شجرها إله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. یہ تو ان آیتوں کو بھی ہم لوگ جب دعویٰ کرتے ہیں تو اس کو یاد کرنا بہت ضروری ہے. تو ان پانچوں آیات میں توحید ربوبیت سے متعلق بہت ساری باتوں کی چیزیں موجود ہیں, کہ زمین آسمان کو کس نے پیدا کیا, آسمان سے بارش کون برساتا ہے, اس بارش کے نتیجے میں باغات پیدا ہوتے ہیں, یہ ساری باتیں اس میں موجود ہیں. تو بار بار اللہ تعالیٰ نے کہا الہم مع اللہ, کیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور بھی موجود ہے؟ تو یہاں آخر میں ایک بات کہتے ہیں
ईमान के रुकने अव्वल एक ही चीज़ ना हम जाने हैं, क्या? ईमान बिल्ला। अब तक जितनी बातें हमने सुनी सब किससे मुतालिक हैं? ईमान बिल्ला से मुतालिक हैं। तो अगर इसमें और भी अगर आप जानना चाहते हैं तो बड़ी बड़ी किताबें मौजूद हैं, इंशाअल्लाह हम लोग ईमान बिल्लाह के ताल्लुक से पढ़ेंगे। और अगला दर्स हमारा जो होगा वो ईमान का जो दूसरा रुकन है फरिश्तों पर ईमान के ताल्लुक से, हाँ, तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट मंगल को हम सुनेंगे। कल हमारा जुमा बाहर है तो हम कल 1 बजे ही हम निकल जाएंगे, तो 1 बजे हमारा सफ़र शुरू हो जाएगा, तो इंशाअल्लाह तभी तो हम पहुंच पाएंगे। तो इंशाअल्लाह मंगल के दिन हम लोग सुनते हैं। अल्लाह ताला जो कुछ भी हम सुनते हैं उस पर अमल करने की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।